السلام علیکم ناظرین، میں ہوں محمد ایوب صابر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ مہاجر شمیم گلجانوالا تھانہ صدر کاموں کی پولیس کی کارروائی، جعلی پستول اور چھری سے وارداتیں کرنے والے تصور عرف مامو ڈکیت گینگ کے چار قسم ملزمان گرفتار۔ ملزمان کے قبضے سے 2,50,000 روپے نقدی، 4,000 موبائل فون، جعلی پستول اور چھری برآمد ہوئی۔